السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد. ہم سب کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایجوکیشن لے چکے ہیں. یاد کریے، جب سکول میں تھے تو سکول میں پڑھنے کے بعد کالج میں گئے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ گریجویشن کے بعد ہو سکتا ہے کسی نے پوسٹ گریجویشن کیا. نرسری کے بعد پرائمری میں گئے، پرائمری کے بعد سیکنڈری میں گئے. ایسا اگر ہو کہ بار بار اسی سٹینڈرڈ میں کوئی پڑھتا رہے زندگی وہیں پہ نکالیں، تو کیا یہ بہتر ہے، صحیح ہے؟ میرے برادرز اینڈ سسٹرز، الحمدللہ کئی سال پہلے ہمارے اسلامک انفارمیشن سینٹر نے ایک کوشش شروع کی کہ کیسے ہمارے عوام میں وہ لوگ جن میں علم حاصل کرنے کی زیادہ دلچسپی ہے، وہ کیسے آگے بڑھیں، اور کیسے ان کے لیے کوئی علم حاصل کرنے کا طریقہ آسان کر کے، ہموار کر کے، ریڈی کر کے دیا جائے. اسی کوشش نے ہمیں اسلامک کورسز ڈیولپ کرنے کی طرف الحمدللہ بڑھایا. آگے بڑھنے کے بعد ہم نے الحمدللہ پچھلے 14 سالوں میں کئی اسلامک کورسز ڈیولپ کیے. ہوتے ہوتے جو فارمیٹ ہمیں سب سے سکسیسفل اور کامیاب اور اچھا لگا وہ ہے ڈپلوما ان شریعہ اسٹڈیز کا فارمیٹ. یہ فارمیٹ کے اندر ہم نے ماڈیولر طور پر دینی علم، کمپریہنسو دینی علم، یعنی کہ ایک معیاری دینی علم سسٹمیٹک، سٹرکچرڈ اور بہترین طور پر، مرتب طور پر، الحمدللہ ہم نے اسے آسان کیا. یہ کورس کا سسٹم اس طرح سے ہے کہ اس کے اندر کئی سارے ماڈیولز ہیں. ہر ماڈیول میں 8 ہفتے، 10 ہفتے، 12 ہفتے، 14 ہفتے کا ہے. اس میں آپ کو اتنے ہفتے پڑھنا ہے، امتحان دینا ہے، ایگزام دینا ہے، فنش. اور پھر اگلا ماڈیول جب آئے گا تو آپ اگلا ماڈیول پڑھیں. اس طرح سے آپ بڑے معیاری درجے کا علم سسٹمیٹک، تھوڑے تھوڑے قدموں کے ساتھ انشاءاللہ حاصل کر سکتے ہیں. الحمدللہ ڈپلوما ان شریعہ اسٹڈیز کا اب ایک کورس ختم ہوا جو تھا جنازے کے متعلق اور جو تھا وراثت کے متعلق. ابھی نیا کورس انشاءاللہ اس سنڈے سے 10th سے شروع ہو رہا ہے. یہ کورس ہے ارکان اسلام کے تعلق سے. اس کے اندر انشاءاللہ ایک کورس جو چلے گا، اور ہوتا یہ ہے ڈی ایس ایس میں ہم ہر بار دو کورسز لاتے ہیں، جوڑی جوڑی دو کورس ایٹ ون ٹائم، ہر ایک لیول کے اندر دو کورس ہوتے ہیں. اس بار جو دو کورس آ رہے ہیں، پہلا کورس ہے صلاح اور طہارہ کے تعلق سے، دوسرا کورس ہے رمضان کے تعلق سے، زکات کے تعلق سے اور حج کے تعلق سے. اس طرح سے ارکان اسلام کے اندر جو عبادات ہے وہ سارے الحمدللہ کور ہو رہی ہیں. میرے بھائیوں، میری بہنیں، کیا آپ کو پتا ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں جو اللہ کو خوش کرنا چاہتے ہیں، نماز اچھی طرح سے پڑھنا چاہتے ہیں، لیکن انہیں پتا نہیں ہے، کئی بار لوگ اپنی بے علمی میں، اپنی لا علمی میں کئی ساری غلطیاں کرتے ہیں. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلو کما رائے تمونی اسلی، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا ہے. انشاءاللہ اس کورس کے اندر آپ نماز کا طریقہ سیکھوں گے، نماز کے تعلق سے کئی ساری جو غلطیاں ہوتی ہے، کئی سارے جو اہم مسائل ہیں وہ سیکھیں گے. طہارت کے اندر ہم دیکھتے ہیں کتنے سارے لوگ بے نمازی تک ہو جاتے ہیں کیونکہ طہارت کے مسائل نہیں جانتے. کتنی عام بات ہے، آپ کسی کو دیکھو گے کہہ رہے ہیں کہ بھائی کوئی چیز، کچھ چھینٹے آ گئے تھے میرے کپڑوں پر، اب مجھے تو نہانا پڑے گا. حالانکہ کیا مسئلہ ہے کہ بھائی چھینٹے کپڑے پہ آئے ہیں تو وہ کپڑے کا اس حصے کو دھو لو، نماز پڑھنے میں آپ پڑھ سکتے ہیں. اس کے اندر ایسا معاملہ نہیں ہے کہ چھینٹے آ گئے تو آپ کو نہانا پڑے گا. تو یہاں ہم یہ دیکھتے ہیں طہارت کے مسائل نہ جاننے کی وجہ سے کئی بار لوگ یہاں تک آ کے بے نمازی ہو جاتے ہیں. رمضان کے اندر کتنے سارے لوگ غلطیاں کرتے ہیں، انہیں یہ بھی نہیں پتا ہوتا ہے وہ غلطیاں کر رہے ہیں. حج کے اندر ہم دیکھتے ہیں کتنے سارے لوگ جاتے ہیں، 150 سے زیادہ بدعتیں ہیں جو لوگ حج کے سفر میں کرتے ہیں صرف اس وجہ سے کیونکہ ان کو پتا نہیں ہے. زکات کے اندر کتنے سارے لوگ زکات نہیں ادا کرتے، اس لیے نہیں کہ ان کے اندر بغاوت کا جذبہ ہے، اس لیے کہ ان کے پاس علم نہیں ہے. تو میرے بھائی، میری بہنیں، میں آپ کو بھاروں گا کہ دیکھیے، جمعہ خطبوں میں، اجتماعات میں، چھوٹے موٹے درس میں یہ سسٹمیٹک طور پر علم نہیں آ سکتا جس طرح سے کورس میں آتا ہے. اس کے اندر نوٹس آپ کے پاس ہوگی، آپ کا امتحان ہوگا، آپ کا ایگزام ہوگا، آپ کی غلطیاں ہوں، آپ کو پتا چلے کہ مجھ سے غلطی ہوئی. کیونکہ بہتر ہے کہ ہمیں دنیا میں پتا چل جائے بنسبت اس کے کہ ہم مرنے کے بعد قیامت کے دن جائیں اور تب ہمیں پتا چلے کہ ارے مجھے تو پتا ہی نہیں تھا. تو آپ سب کو میں ابھاروں گا کہ الحمدللہ یہ کورس پھر ایک بار شروع ہو رہا ہے، اس میں بڑی تعداد میں جڑیے. اور جڑنے کے الحمدللہ دو طریقے ہیں. ایک طریقہ، اگر آپ بامبے میں رہتے ہیں تو اندھیری، کرلا یا ساکینہ کا، ہمارے تینوں سینٹر پہ الحمدللہ کلاسز ہوگی. دونوں کورس تینوں سینٹرز پہ پڑھائے جائیں گے. سنڈے صبح کا وقت ہے، صبح کا تھوڑا آرام چھوڑنا پڑے گا. لیکن اگر آپ بامبے میں نہیں رہتے ہیں تو الحمدللہ اللہ کے احسان سے ہماری آئی آئی سی او یو، آئی آئی سی او یو کیا ہے، اسلامک انفارمیشن سینٹر،
ऑनलाइन यूनिवर्सिटी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने चंद दिन पहले शुरू किया है। हमारे पिछले डीएसएस के कोर्स में अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये ऑनलाइन सिस्टम यूज किया, कुछ डिफिकल्टीज आई, डिफिकल्टीज पार हुई अल्हम्दुलिल्लाह, और एक सिस्टम के तहत हम अल्हम्दुलिल्लाह इस सिस्टम को स्टार्ट कर चुके हैं। आप islamsmessage.com/iicou पे जाइए, इस वीडियो के कमेंट में डिटेल में वो दिया गया है, आप देख लीजिए इंशाल्लाह। वहां जाकर आप साइन इन करिए, रजिस्टर करिए, रजिस्टर करके ये दोनों कोर्सेस सेलेक्ट करिए। हर हफ्ते संडे सुबह आपको इंशाल्लाह उसकी वीडियो भी मिलेगी, उसका कोर्स कंटेंट नोट्स भी मिलेगी, ऑनलाइन एग्जाम भी होगा इंशाल्लाह, ऑनलाइन सर्टिफिकेट भी मिलेगी। हर मॉड्यूल के अंदर हमने अभी ये सिस्टम किया है कि आप हर लेवल जब पास करते हैं आपको उसकी सर्टिफिकेट वहीं पर मिल जाएगी, उस कोर्स की, मतलब आपको अभी मिलेगी तो अरकान इस्लाम की मिलेगी इंशाल्लाह। तो मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आप सबको मैं उभारता हूं कि इसमें जुड़िए और ये वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि लोगों को पता चले और लोग इंशाल्लाह इस चीज से जुड़ सके। आप दुनिया में जहां कहीं हो आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करेंगे तो हर संडे जब लाइव वीडियो आएगी वो भी देख सकते हैं, और जब रिकॉर्डेड एडिटेड वीडियो इंशाल्लाह कोर्स के अंदर डाली जाएगी, जो वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी, वो भी देख सकते हैं इंशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।